بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں اب سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ خوش رکھے، اللہ کامیاب کرے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ جنہوں نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ ہمارا چینل جلدی سے جلدی سبسکرائب کریں تاکہ آپ تک ہر نئی آنے والی ویڈیو بروقت پہنچ سکے۔ ویڈیو شروع کرتے ہیں کہ کھانسی کیسے ختم کی جائے، پرانی سے پرانی کھانسی، بلغم والی کھانسی کیسے ختم کی جائے۔ کھانسی کا میٹھا علاج: سوکھا دھنیا، چینی، چھوٹی الائچی ہم وزن گرائنڈ کر کے پھکی بنا لیں۔ دن میں 3 بار 1 چمچ کھا لیں۔ کھانسی کے لاجواب ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو زیادہ سے زیادہ لائک شیئر کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، آگے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں اور ہمیں دعائیں دیں گے۔ انشاءاللہ یہ نسخہ استعمال کر کے دیکھیں، انشاءاللہ 100% آپ کو اس کا رزلٹ نظر آئے گا اور آپ ہمیں دعائیں دیں گے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔